والصلاه والسلام علی رسول الله والصلاه والسلام علی حبیب اللہ والصلاه والسلام علی سیدی و سیدی رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینہ پاک میں اذان آ رہی ہے. اشهد ان محمد رسول سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام اور محبوب کریم کائنات کے سردار کی کچہری نصیب فرمائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو محبوب کریم کائنات کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم کچہری نصیب فرمائے. کچہری نصیب فرمائے ان کے صدقے میں ہمارے سنوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ بھاؤ کے صدقے کرم عطا فرمائے.